خبر شامل کرتے ہیں حاصل پور سے ہمارے نمائندہ مستنصر حسین کی۔ حاصل پور حدود تھانہ سٹی ریلوے اسٹیشن گراؤنڈ منشیات فروشوں کی ہٹ دھرمی یا انتظامیہ کی غفلت، تفصیلی رپورٹ بتا رہے ہیں مستنصر حسین۔ حاصل پور حدود تھانہ سٹی ریلوے اسٹیشن گراؤنڈ منشیات فروشوں کی ہٹ دھرمی یا انتظامیہ کی غفلت نے ایک اور 30-32 سالہ نثار نامی نوجوان کی زندگی لے لی۔ ریلوے اسٹیشن گراؤنڈ سے آج نشے کی وجہ سے زندگی کی بازی ہارنے والے نوجوان کا تعلق ڈھرنوالہ سے بتایا جاتا ہے۔ حاصل پور انتظامیہ منشیات فروشوں کو لگام ڈالنے میں ناکام، منشیات فروش لوگوں کے گھروں کے چراغ بجھانے میں مصروف، اور حاصل پور پولیس تھانہ سٹی نے لاش کو قبضے میں لے کر پی ایچ کیو اسپتال منتقل کر دیا۔ لاش اٹھانے سے پہلے ہی انتظامیہ کو منشیات فروشوں کے خلاف گہراؤ تنگ کرنا ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مستنصر حسین، این این نیوز، حاصل پور۔